پہلے کہ انہوں نے کوشچن کیا تھا کہ یہ مردے کو تلقین کرنے کا کیا طریقہ ہے. یہ میں بتا دیتا ہوں, دیکھیں بہن نے کوشچن ذرا لمبا کیا تھا, جواب کے اندر ان کے سوال کے بھی حصے آ جائیں گے. یہ طبرانی کی روایت ہے, ہم اپنے پاس سے نہیں کہہ رہے ہیں. خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب تم مردے کو دفنا چکو اور لوگ چلے جائیں تو ایک شخص کو چاہیے کہ اس مردے کے سرحانے کھڑا ہو جائے اور پھر کہے اے فلاں بن فلانا, اس شخص کا نام لے اور اس کی ماں کا نام لے. صحابہ کرام علیہ رضوان نے عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کسی کی ماں کا نام معلوم نہ ہو تو فرمایا کہ حوا کی طرف نسبت کر دو, یعنی اے فلاں بن حوا, حوا کے بیٹے, یوں ہو جائے گا. تو سرکار فرماتے ہیں جب تم پہلی مرتبہ نام لوگے تو مردہ سنے گا لیکن کوئی جواب نہیں دے گا, جب دوسری مرتبہ تم کہو گے اے فلاں بن فلانا تو وہ اٹھ کے بیٹھ جائے گا, اور جب تم تیسری مرتبہ کہو گے اے فلاں بن فلانا تو وہ کہے گا کہ اللہ تم پر رحم نازل فرمائے, مجھے کچھ تلقین اور نصیحت کرو. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ پھر کھڑے ہوئے شخص کو چاہیے کہ وہ اس مردے کو چار باتوں کی نصیحت کرے, چار باتوں کی. آپ اردو میں کر لیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو عربک میں بیان فرمایا. نمبر ایک, یوں کہیں کہ یاد کر جو تو دنیا میں کہتا آیا کہ میرا رب اللہ تبارک و تعالی ہے, میرا دین اسلام ہے, میرے رسول یا میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, اور میرا امام قرآن ہے. میرا رب اللہ تعالیٰ ہے, میرے رسول نبی کریم صلی اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, میرا دین اسلام ہے, اور میرا امام قرآن ہے. امام مانے رہنما. تو سید دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب مردے کو اس طرح تلقین کی جاتی ہے اور پھر منکر نکیر آتے ہیں تو وہ آنے کے بعد کہتے ہیں کہ اب ہم اس مردے سے کیا سوال کریں کہ جسے اس کی حجت و دلیل پہلے ہی سکھا دی گئی ہے, تو پھر وہ بغیر حساب و کتاب کے ہی قبر سے رخصت ہو جاتے ہیں. تو اس لیے یہ شرح صدور بھی, شرح حال الموت والقبور میں بھی علامہ جلال الدین سیوطی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے نقل فرمائی ہے. اور یاد رکھیں, اگر کوئی حدیث فی نفسی ہی ضعیف بھی ہو تو علماء اسلام اگر اس کو قبول کر کے اس پر عمل کریں, اس کی نصیحت اور تلقین کرنا شروع کر دیں, تو وہ ضعف سے نکل کر قوت کی طرف مائل ہو جاتی ہے, وہ حسن بن جاتی ہے, قوی حدیث بن جاتی ہے. لہذا کئی طرق سے مروی ہونے کے ساتھ ساتھ اس کی آئمہ نے بھی اس کو آئمہ حدیث نے اس کو قبول کیا ہے. لہذا تلقین کرنی چاہیے, بہت اچھا ہے. چونکہ ہمارے ہاں رائج نہیں ہے, اس لیے اگر کوئی شخص اس طرح کرتا نظر آتا ہے تو ہمیں ایک اجنبی چیز نظر آتی ہے تو ہم کہتے ہیں یہ نئی بدعت شاید ایجاد کر لی ہے. تو یہ بدعت ایجاد نہیں ہوئی ہے, اصل میں اس کو بدعت کہنا خود ایک بدعت ہے, اس لیے کہ آپ نے دین سیکھا نہیں. اب اگر کوئی اس حدیث کے اوپر عمل کر رہا ہے تو آپ کو ایک نئی چیز نظر آ رہی ہے. بہتر یہ ہے کہ کسی کو بدعتی کہنے سے پہلے ذرا قرآن و حدیث کا مطالعہ کر لیا جائے. ہو سکتا ہے کہ وہ شخص قرآن پہ عمل کر رہا ہو, حدیث پر عمل کر رہا ہو, اور آپ اپنی کم علمی, کوتاہی علم اور جہالت کی بنا پر ایک سنت پر عمل پیرا ہونے والے کو بدعتی کہہ رہے ہوں, تو پھر آپ گناہگار ہوں گے, وہ تو نہیں ہوگا. اس لیے ذرا سوچ سمجھ کے کسی پہ فتویٰ لگانا چاہیے.